ناظرین السلام علیکم، سی ٹی نیوز تلنگانہ میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ حکومت تلنگانہ کی جانب سے 15 اگست کو یوم آزادی تقریب قلعہ گولکنڈہ میں منعقد کی جا رہی ہے اور قلعے کے قریب سیکیورٹی میں اضافہ کر دیا گیا ہے۔ یوم آزادی تقریب کے انعقاد کے لیے قلعے کو شاندار پیمانے پر سجایا گیا ہے۔ ایڈیشنل ڈی سی پی ٹرافک مسٹر بابو راؤ نے ضمن میں میڈیا سے بات کی، پیش ہے یہ رپورٹ۔ لوگوں کو پارکنگ کے انتظام کیا گیا ہے، پھر وہاں سے آر ٹی سی کا چھوٹا بسس انتظام کیا گیا ہے، وہ لوگ گولکنڈہ قلعہ کے لیے آنے کے لیے، اور جو بنجارا دروازے سے آ رہا ہے وہ لوگوں کو وائی سی گراؤنڈ کا پارکنگ دیا گیا ہے، اور بی سی پاس ہولڈرس کے لیے گولکنڈہ بس اسٹاپ اور فٹ بال گراؤنڈ کی دو بھی وہ لوگوں کو پارکنگ کا پلیس انتظام کیا گیا ہے۔ جو بھی لوگ آتے ہیں اپنا اپنا گاڑیوں کو جو پلیس دیا گیا پارکنگ پلیس وہاں پارکنگ کرنا ہے۔ یہ روڈوں پہ سڑکوں پہ اوپر پارکنگ کر کے لوگوں کو تکلیف نہیں دینا ہے، اور جو روٹس ہے وہ روٹس بھی ہم رات میں سپریٹ 4 کرینز لگا کر یہ 3 رستے میں گاڑیوں کو پارکنگ نہیں ہوا جیسا دیکھتے ہیں۔ یہ 3 رستہ کل جو یونیورسٹیز آ رہے ہیں، اسٹوڈنٹس آ رہے ہیں، جو بھی یہ فنکشن آ رہے ہیں، سب کے لیے آسان کرنے کے لیے یہ 3 رستوں کو صاف ستھرا رکھیں گے۔ یہ جو ہے ارینجمنٹس پورا جو ہے آر این بی کی طرف سے ہو رہا ہے، آر این بی کی طرف سے ہم لوگ این ایم کمپنی سے ہیں، جو پورا ارینجمنٹس جو بھی ہے، سیٹنگ ارینجمنٹس ہے، ڈیکوریشن ہو اور اسٹرکچر ہو، واٹر پروف کا اسٹرکچر ہو، پورا جو ہے این ایم کمپنی کی طرف سے ڈال رہے ہیں، اور یہ ٹینڈر کے تھرو کام ملے سو ہے یہ، اور تقریباً جو ہے 4000 جو ہے ریگولر 4500 ریگولر پبلک کے واسطے وی آئی پی کا سیٹنگ ہے 1500، اور جو ہے انویٹیز ہے جو سی ایم کے صاحب کے ساتھ میں ایم ایل ایس ایم پیز جو بھی آ رہے ہیں وی آئی پیز، ان لوگوں کے لیے یہاں پر اوپر کے لان میں ارینجمنٹ ہو رہا ہے۔ یہ تقریباً 4 دن سے کام چالو ہے، آج رات تک تقریباً کام ہو جائیں گا، کل صبح کے لیے ریڈی ہے۔ Thank you.
उधर ये थोड़ा नहीं इधर आओ बोल रहे, थोड़ा एक दो मिनट शूट कर लेंगे, फिर भैया को इधर खींच के लेके आओ, यहाँ पर से शूट कर लेते हैं, फिर वहाँ पर आ जाए। वैसे वैसे तो कहाँ है ऑफिस, पास कर देना, कहाँ है एनएम कंपनी बोल के आ जाइए, एनएम कंपनी बोल के आइए, एनएम कंपनी को सीधा कनेक्ट करो, हां अंदर ही से हो।